बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 फरवरी 2024 रोज़ मंगल 17 शबान बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। असलहा की हदबंदी में जमूद आलमी बरादरी के लिए परेशानी का बाइस है। वज़ीर ख़ारजा शाह फैसल बिन फरहान ने कहा कि असलहा की हदबंदी के लिए कायम आलमी कॉन्फ्रेंस पर तारी जमूद से आलमी बरादरी सख्त परेशान है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के तहत जनेवा में असलहा की हदबंदी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि कॉन्फ्रेंस कई साल से जमूद का शिकार है और उसके पास काम का कोई वाज़ेह प्रोग्राम नहीं। दूसरी तरफ रफ़ा पर इसराइली हमले के तबाह कुन नताइज से खबरदार कर दिया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शाह फैसल बिन फरहान ने रफ़ा पर इसराइल की तरफ से हमले के तबाह कुन नताइज से खबरदार किया है। आजम वेबसाइट के मुताबिक जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मुनक्कद इंसानी हकूक़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा किया। उन्होंने आलमी बरादरी को अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करने की दावत देते हुए कहा कि गज़ा में जंगबंदी के लिए आलमी बरादरी को मुनासिब वसाइल का इस्तेमाल करना चाहिए। ज़ायरीन मस्जिद नबवी के लिए 4 हदायत क्या हैं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने मस्जिद नबवी की ज़ियारत के लिए आने वालों के लिए 4 हदायत जारी कर दी। वज़ारत हज और उम्रा ने अपने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि मस्जिद नबवी आने वाले ज़ायरीन अपना कीमती वक़्त दुनियावी बातों में बर्बाद ना करें और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में ख़ुद को मसरूफ़ रखें। वज़ारत हज और उम्रा ने ज़ायरीन को मशवरा दिया कि वो मस्जिद नबवी शरीफ की सफाई का ख़ास ख्याल रखें क्योंकि यहाँ तमाम इंतज़ामात आपके लिए हैं ताकि आप यकसुई से इबादत कर सकें। वज़ारत ने मज़ीद कहा, सबसे अहम ये कि मस्जिद नबवी आमद पर सिक्योरिटी एहलकारों और दीगर इदारों के साथ ताउन करें, उनकी बातों पर अमल करें क्योंकि इस तरह आप तकलीफ़ से बच जाएंगे और इत्मीनान के साथ अपना वक्त इबादत में गुजार सकेंगे। वज़ारत हज और उम्रा का मज़ीद कहना था कि आपका मस्जिद नबवी में होना एक कीमती मौका है, इसे ज़ाया मत करें। इसकी जगह की अहमियत का अंदाज़ा करते हुए ख़ुद भी पुरसकून जो अंदाज़ है उसमें इबादत करें और दूसरों के लिए भी खलल का या परेशानी का बाइस ना बने। सऊदी एयरलाइन का मंसूबा जहाज़ में तेज़ रफ्तार इंटरनेट सर्विस की फराहमी। सऊदी एयरलाइन ग्रुप के डायरेक्टर जनरल इंजीनियर इब्राहिम अल उमर ने कहा कि कौमी फ़ज़ाई कंपनी को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के मंसूबे पर अमल किया जा रहा है। तैयारों में मुसाफिरों के लिए हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस की सहूलत और सीटों को नए अंदाज में तैयार किया जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक डायरेक्टर जनरल इंजीनियर इब्राहिम का मज़ीद कहना था कि मौजूदा दौर के तकाज़ों से हम आहंग रहते हुए सऊदी एयरलाइन के तैयारों में जिद्दत पैदा करने के मंसूबों पर अमल किया जा जिसके तहत तैयारों की सीटों को इस अंदाज में तैयार किया जाएगा जो दुनिया में अपनी नौयत की वाहिद होंगी, जिससे मुसाफिरों को भी काफ़ी सहूलत होगी, जबकि फ़राहम किए जाने वाले तेज़ रफ्तार इंटरनेट की सहूलत से मुसाफिर दौरान सफ़र बआसानी मैच भी देख सकेंगे। ग्रुप के डायरेक्टर ने मुजवज़ा मनसूबे के हवाले से मज़ीद कहा कि सऊदी अरब के विजन को सामने रखते हुए ग्रुप में सरमायाकारी को फ़रोग़ देने पर भी काम किया जा रहा है, जिससे फ़ज़ाई सफ़र में भी इजाफा होगा, जबकि ट्रांजिट के मुसाफिरों को भी एयरलाइन की जानिब से बेहतर सर्विस फराहम की जा सकेंगी। जद्दा में अल-खाल्दिया में बरसों से कायम सऊदीया सिटी जिसका रकबा 18 लाख मुरब्बा मीटर से ज़ायद है, उसमें सरमायाकारी करने का भी इंदिया दिया गया। इस हवाले से इंजीनियर उमर का मज़ीद कहना था कि अल-खाल्दिया में सऊदी सिटी को भी जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें सरमायाकारी के ज़रिए होटल, फर्निश फ्लैट और मरूफ कैफ़े के अलावा रेस्टोरेंट्स भी कायम किए जाएंगे। सऊदी अरब में फैक्ट्रियों की तादाद में 10% इजाफा। वज़ारत सनअत और मदनी ज़खायर ने कहा कि साल 2023 में सऊदी अरब में फैक्ट्रियों की तादाद में 10% इजाफा हुआ है। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा 2022 में सऊदी अरब में फैक्ट्रियों की तादाद 11,549 थी। वज़ारत ने 2023 में 1,379 फैक्ट्रियों को इजाज़तनामे जारी किए हैं, जिनकी सरमायाकारी का वॉल्यूम 81 बिलियन रियाल है। 2023 के दौरान सऊदी अरब में कायम 1058 फैक्ट्रियों की मजमूई पैदावार 45 बिलियन रियाल तक पहुँच गई। वज़ारत सनअत के तर्जुमान जर्राह बिन मोहम्मद अल जर्राह जो है, उन्होंने कहा कि जिन फैक्ट्रियों को काम करने की इजाज़त दी गई है वो 25 मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही हैं। हरमैन में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के अलावा कोई नारा काबिल कबूल नहीं। हरमैन शरफ़ैन इंतज़ामिया में दीनी अमूर के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि हरमैन शरफ़ैन की सलामती रेड लाइन है, जहाँ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के अलावा कोई नारा काबिल कबूल नहीं। अल अखबारिया के मुताबिक उन्होंने कहा कि यौम तसीस महज तारीख़ और हिंसे नहीं बल्कि एक अजीम यादगार है, जिससे खलफ अपने सलफ़ की अज़मतों को याद करती है। इस तारीख़ के दौरान सलफ़ ने इस मुल्क की तामीर और तरक्की में किस कदर कुर्बानियाँ दी हैं और कितना अजीम कारनामा अंजाम दिया है।
2023 میں سعودی ٹورزم کے لیے چائنیز ٹورسٹ کی مانگ میں 800% اضافہ۔ کئی ٹریول پلیٹ فارم کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 2019 کے اسی عرصے کے مقابلے میں 2023 میں چائنیز ٹورسٹ کی سعودی عرب جانے کی درخواستوں میں 800% سے زیادہ اضافہ ہوا۔ چینی سیاحوں کے لیے یو اے ای اور مراکش جیسے سیاحتی مقامات کی مقبولیت میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حال ہی میں اقوام متحدہ کے عالمی سیاحتی ادارے کی طرف سے جاری کردہ ورلڈ ٹورزم بیرومیٹر نے ظاہر کیا ہے کہ 2023 میں مشرق وسطیٰ کے خطے کا دورہ کرنے والے انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد 86.3 ملین تک پہنچ گئی، جو کہ 2019 کے مقابلے میں 22% زیادہ ہے۔ کئی ملکوں سے مشرق وسطیٰ کے خطے میں آنے والے ٹورسٹ کی تعداد میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بہار کے تہوار کی تعطیلات کے دوران مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک میں بھی چائنیز ٹورسٹ کے لیے مقبول مقامات بن گئے ہیں۔ رمضان کا چاند کیا 10 مارچ کو دیکھا جا سکتا ہے؟ زیادہ تر اسلامی ممالک جن میں شعبان کا مہینہ اتوار 11 فروری کو شروع ہوا، 10 مارچ بروز اتوار کو رمضان کا چاند جو ہے وہ نظر آئے گا اور مرکز جمعیت اس دن جو ہے وہاں پر ہوگی۔ اور اس کے علاوہ عالم اسلام کے تقریباً تمام خطوں میں غروب آفتاب کے بعد وہ اس کو دیکھا جائے گا، اور بہت سے ممالک میں پیر 11 مارچ سے رمضان شروع ہونے کا امکان ہے۔ بین الاقوامی فلکیاتی مرکز کے ڈائریکٹر انجینئر محمد شوکت عودے نے ایک بیان میں کہا، جس کی ایک کاپی انہوں نے سبق کو فراہم کی، کہ 10 مارچ بروز اتوار ہلال کو دیکھنے کے جو امکانات ہیں انہوں نے اس پر نظر ثانی کی اور اس کے بارے میں کہا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس دن جو ہے ہلال دیکھنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، نہ ہی ٹیلیسکوپ سے اور نہ ہی کسی دوسری جگہ سے، اور ان کا کہنا تھا کہ توقع ہے کہ رمضان جن ممالک کو اسلامی دنیا میں کہیں سے چاند دیکھنے کی ضرورت ہے، ان کا کہنا تھا کہ ان ممالک میں رمضان المبارک کا مہینہ 12 مارچ بروز منگل سے شروع ہوگا۔ فلائٹس میں بچوں کی سیٹ کی بکنگ کی 3 کیٹیگریز۔ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی طرف سے ڈیٹیل جاری۔ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے مشورہ دیا ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ ٹریول کرتے ہوئے بچوں کی سیٹ کی ٹکٹ کی ریزرویشن کرنا یقینی بنائیں۔ ایئرپورٹ نے وضاحت کی ہے کہ 2 سال سے کم عمر کے جو بچوں کو والدین کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت ہے، یعنی کہ والدین کی جو گود میں، اور اس کے لیے جو ہے بچے کی ایکسٹرا سیٹ بھی لی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو انفوگرافک میں انہوں نے وضاحت کی ہے کہ 2 سے 11 سال کی عمر کے بچوں کے لیے سیٹ ریزرو کرنا ضروری ہے، اور بچوں کی ٹکٹ کی فیس پر جو ہے ان کی قیمت لاگو ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اس سے زیادہ عمر کے بچے ہیں 12 سال سے، ان کے لیے جو ہے نارمل سیٹ جو ہے ان کے لیے بھی کرنا ضروری ہے۔ محفوظ کیے گئے اونٹنی کے دودھ میں بیکٹیریا نہیں، SFDA۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے کہا کہ بوتلوں اور ٹیٹرا پیکس میں دستیاب اونٹنی کے دودھ میں کسی قسم کے بیکٹیریا نہیں ہوتے۔ عادل ویب سائٹ عادل نیوز کے مطابق سعودی FDA نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جو ہے سربند ڈبوں میں فروخت کیے جانے والے دودھ کے حوالے سے وضاحت کی ہے۔ وضاحت میں مزید کہا گیا کہ اونٹنی کے دودھ کو محفوظ کرنے سے پہلے اسے جدید طریقوں سے گزار کر صحت بخش بنایا جاتا ہے۔ SFDA نے کہا کہ جدید ترین بوائلرز اور سسٹم کے ذریعے دودھ کو محفوظ کیے جانے کا ایک باقاعدہ اور لمبا پروسیس ہے، جس کے بعد اسے بوتلوں اور ٹیٹرا پیک میں محفوظ کیا جاتا ہے۔ SFDA نے اس حوالے سے خبردار کیا ہے کہ باڑوں سے لیے گئے کچے دودھ کو استعمال کرنے سے گریز کریں۔ واضح رہے، اونٹنی کا دودھ صحت افزا غذا اور کئی بیماریوں کے لیے بہترین علاج بھی ہے، تاہم باڑوں سے خریدے جانے والے دودھ کو پینے سے پہلے احتیاط کے طور پر ابال لینا بہتر ہوتا ہے۔ پیٹرول میں ڈیزل کی ملاوٹ، اسٹیشن سیل مالک پر جرمانہ عائد۔ جزان عدالت نے پیٹرول پمپ کے مالک کو ملاوٹی پیٹرول سیل کرنے پر جرمانہ عائد کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ وزارت کی تفتیشی ٹیموں نے پیٹرول میں ڈیزل کی ملاوٹ کرنے پر اسٹیشن کو سیل کر دیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق جزان ریجن میں وزارت کی تفتیشی ٹیموں نے علاقے میں قائم ایک پیٹرول اسٹیشن پر اس وقت چھاپہ مارا جب اسٹیشن میں زیر زمین بنے ڈیزل کے مخصوص ٹینک میں پیٹرول ڈالا جا رہا تھا۔ وزارت کی تفتیشی ٹیموں نے پیٹرول اسٹیشن کو اسی وقت سیل کر کے ثبوت ویڈیو کی صورت میں ریکارڈ کر لیے، جنہیں انسداد تجارتی جعلسازی کے محکمے کو پیش کیا گیا، جہاں سے کیس کو عدالت میں فائل کر دیا گیا۔ عدالت نے جرم ثابت ہونے پر پیٹرول اسٹیشن کو سیل کر کے مالک کے خلاف جرمانہ عائد کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عدالتی حکم میں مزید کہا گیا کہ مجرم کے خلاف مقامی میڈیا میں تشہیر بھی کی جائے گی، جس کے تحت تمام تر اخراجات پیٹرول اسٹیشن کے مالک کو ادا کرنے ہوں گے۔ اس سلسلے میں وزارت تجارت کا کہنا تھا کہ وزارت کی نگران ٹیمیں تجارتی جعلسازی کے خلاف مؤثر طریقے سے کام کرتی ہیں، جن کا مقصد جعل سازوں سے نمٹنا اور کسٹمر کے حقوق کا تحفظ ہوتا ہے۔
ریاض میں قاتل کی سزائے موت پر عمل درآمد۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ ریاض ریجن میں پیر کو سعودی شہری کے ہم وطن قاتل کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ سعودی شہری عبدالعزیز بن محمد بن عبدالعزیز الجہیمی کا کسی بات پر فہد بن محمد بن سعد الجہیمی سے جھگڑا ہو گیا تھا۔ اس نے تیز دھار آلے سے وار کر کے اس کو ہلاک کر دیا، موقع سے فرار ہو گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے اس کو تلاش کیا، چلان عدالت میں پیش کیا، عدالت نے قصاص کا حکم جاری کر دیا۔ اس کے بعد اپیل کورٹ پھر سپریم کورٹ کی جانب سے بھی فیصلے پر توثیق کر دی گئی۔ ایوان شاہی نے فیصلے پر عمل درآمد کا حکم جاری کر دیا، جس پر وزارت داخلہ نے پیر کو عمل درآمد کر دیا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم۔